أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. نہیں ہوگا. اور لسان نبوت سے یہ بات نکلی کہ ان بنی اسرائیل تفرقت على 72 ملہ، کہ بنی اسرائیل خدا بیڑا غرق کرے ان کے ان رہنماؤں کا جن رہنماؤں نے خود غرضی کی بنا پر پوری امت کو افتراق اور انتشار کا شکار بنا دیا، گروہ بندیاں بنا دی. فرمایا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ میرے سامنے جو بات آ رہی ہے وہ یہ کہ بنی اسرائیل نے وہ ساری کی ساری امت 72 فرقوں کے اندر تقسیم ہو گئی. اور ساتھ ہی پیغمبر نے فرمایا وَتَفْتَرِقُ أُمَّتِي عَلَىٰ 73 مِلَّةً، کہ میری امت وہ ایک فرقہ اس سے بھی زیادہ ہوگا، وہ تو 72 فرقوں کے اوپر تقسیم ہو کے تباہ ہو گئے، میری امت خیریت سے 73 فرقوں کے اوپر منقسم ہو گئے. صحابہ حیران ہیں، لسان نبوت سے یہ بات نکل رہی ہے، صحابہ کرام پوری توجہ کے ساتھ سن رہے ہیں. پیغمبر کی نگاہیں جس سے صحابہ کے چہروں کے اوپر گئی، ان کے چہرے متفکر نظر آئے، پریشان نظر آئے. آقا نے فرمایا کہ تفترق امتی علی 73 ملہ، میری امت 73 فرقوں کے اوپر تقسیم ہوگی. اور فرمایا کلہم فی النار، سارے کے سارے جہنمی ہوں گے. یہ میری بات نہیں، آپ کی بات نہیں، کسی ولی کی بات نہیں، غوث قطب کی بات نہیں، ابدال کی بات نہیں، یہ کسی نبی کی بات نہیں، یہ معمولی رسول کی بات نہیں، یہ 313 رسولوں کی بات نہیں، 124,000 نبیوں کی بات نہیں، یہ امام الانبیاء والمرسلین کی بات ہے، یہ راحت العاشقین مراد المشتاقین کی بات ہے، یہ سید الاولین والآخرین کی بات ہے، یہ شافعی معاشر ساقی کوثر کی بات ہے، یہ آمنہ کے درے یتیم عبداللہ کے نور نظر کی بات ہے، یہ بکہ کے درے یتیم کی بات ہے، یہ اس کی بات ہے، یہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے. آپ نے فرمایا کہ کلہم فی النار، سارے کے سارے، اونچی کہہ دو اور اونچی جہنم کہہ دو. مجھے نہیں پتا یہاں کے ماحول کا، میری ایک عادت ہے، میں اپنی بات جسے سمجھانا چاہتا ہوں تو پوچھ لیتا ہوں کہ آیا بات سمجھ میں آئی یا کہ نہیں، تو اس وقت ہاں اور نہ کے ساتھ مجھے جواب دے دیا کرنا. آقا امام دار تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کلہم فی النار، ساری کی ساری جماعتیں جہنم. کیوں اردو کو ثقیل زبان ہے؟ کیوں میں پنجابی جو بولا یا اچھا وہ کہتے ہمیں سمجھ نہیں آتی. اچھا ٹھہر جائے بابا جی، تم بس ہاں بابا جی نے پنجابی بھائی بڑے کا کہنا تو مننا پہنتا نا. گزارش کر رہے ہیں سر، آئے گی بات آئے گی سمجھ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک جو کلمات نکلے کہ کلہم فی النار، سارے دے سارے جہنم. ہوں اگر سوچے دو بندی، سوچے بریلوی، سوچے شیعہ، سوچے اہل حدیث، سوچے کوئی ہور، سوچے چھوٹا وڈا، سوچے ہر آدمی اپنے آپ کو کہنا بھی میں ہے گا جنتی. لیکن نبی نے فرمایا کہ کلو ہوم، سارے جہنمی. تو اپنے آپ جگہ آخری میاں مٹھو بنے رہی ہے بھی اسی تا جنتی ہوں، باقی سلام علیکم انہیں تے گل نہیں بن دی. کوئی بڑھی اپنے پت نو کچھ نہیں کہندی، کہندی تما سرکار میری مرزا غلامت قادیانی ورگی اکھ ہوے تے شکل وی اوتے وی پتی ہوے تے پیڑا منہ ہوے، ہے نہیں.
ਉਹਦੀ ਮਾਂ ਚਿਰਾਗ ਬੀਬੀ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਕੇ ਵੇਖ ਲਓ, ਕਹਿੰਦੀ ਜੀ ਇਹਦਾ ਮੈਂ ਮਿਰਜ਼ਾ ਜੰਮਿਆ, ਇਹਦਾ ਕਿਸੇ ਮਾਂ ਨੇ ਪੁੱਤ ਜੰਮੇ? ਹਰ ਮਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਪੁੱਤ ਬੋਲੋ ਪਿਆਰਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ? ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹਰ ਫਿਰਕੇ ਦਾ, ਹਰ ਜਮਾਤ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਰਹਿਨੁਮਾ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤ ਚੰਗੇ ਆ, ਮੇਰੇ ਸਾਥੀ ਚੰਗੇ ਨੇ, ਮੇਰੀ ਜਮਾਤ ਚੰਗੀ ਹੈ, ਹੋਰ ਸਾਰੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹੋ ਹਾਂ। ਤੇ ਮੇਰੀ ਜਮਾਤ ਦਾ ਵੀ ਮਿਸ਼ਨ ਇਹ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਜਮਾਤ ਸਾਂਝੀ ਦੀ ਜਮਾਤ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ। ਉਹ ਇਹ ਨਹੀਂ ਵੀ ਜੋਬੰਦੀਆਂ ਦੀ ਜਮਾਤ ਹੈ, ਉਹ ਇਹ ਨਹੀਂ ਬਰੇਲਵੀਆਂ ਦੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਉਹ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸ਼ੀਆਂ ਦੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਲਦੀਫਾਂ ਦੀ। ਸਾਡੀ ਤਾਂ ਜਮਾਤ ਇਹ ਹੈ, ਤਹਿਰੀਕ ਇਹਯਾਏ ਸੁਨਨਤ। ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ? ਤਹਿਰੀਕ ਇਹਯਾਏ ਸੁਨਨਤ। ਕੀ ਮਤਲਬ? ਨਬੀ ਦੀ ਸੁਨਨਤ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕਰੋ, ਨਬੀ ਦੀ ਸੁਨਨਤ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕਰੋ। ਬੁੱਢੇ ਵੀ ਰਲਣ ਨਬੀ ਦੀ ਸੁਨਨਤ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕਰ, ਜਵਾਨ ਵੀ ਰਲਣ ਨਬੀ ਦੀ ਸੁਨਨਤ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕਰ, ਤੇ ਮਾਵਾਂ ਵੀ ਰਲਣ ਨਬੀ ਦੀ ਸੁਨਨਤ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕਰ, ਭੈਣਾਂ ਵੀ ਆਉਣ ਨਬੀ ਦੀ ਸੁਨਨਤ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕਰ, ਤਾਜਰ ਉੱਠਣ ਉਹ ਵੀ ਨਬੀ ਦੀ ਸੁਨਨਤ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕਰ, ਜਿਹੜਾ ਮੀਆਂ ਮੁਲਕ ਦਾ ਸਦਰ ਆਵੇ ਉਹ ਵੀ ਨਬੀ ਦੀ ਸੁਨਨਤ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕਰੇ, ਗਵਰਨਰ ਉੱਠੇ ਉਹ ਵੀ ਨਬੀ ਦੀ ਸੁਨਨਤ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕਰੇ। ਕਿਉਂ? ਅਸੀਂ ਜ਼ਿੰਦਾ ਉਸ ਵਕਤ ਰਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਬਾਕੀ, ਜੇ ਨਬੀ ਵਾਲੇ ਤਰੀਕੇ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਪਾਏ ਜਾਣ, ਤੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਨਬੀ ਦੇ ਤਰੀਕਿਆਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪਸੰਦ ਨਾ ਕੀਤਾ ਤੇ ਉਸ ਜੁਰਮ ਦੀ ਪਾਦਾਸ਼ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਵੇਖ ਲਿਆ। ਹੁਣ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਦੁਆਵਾਂ ਕਰੋ, ਅੱਲਾ ਮੀਂਹ, ਅੱਲਾ ਕਾਹਨੂੰ ਮੀਂਹ ਪਾਊਗਾ? ਕਿਉਂ ਮੀਂਹ ਪਾਵੇਗਾ? ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਖੁਸ਼ ਕੀਤਾ ਸੀ ਜਿਸ ਵਜ੍ਹਾ ਕਰਕੇ ਖੁਦਾ ਸਾਡੇ ਉਤਰਾਮ? ਇਹ ਤਾਂ ਫਿਰ ਵੀ ਉਹ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਹੈ, ਵੀ ਰੋਜ਼ੀ ਉਹਨੇ ਸਾਨੂੰ ਦੇਣੀ ਆ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤੀ ਦੇਈ ਜਾਂਦਾ। ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਅਸਾਂ ਕਿ ਹਰ ਜਮਾਤ ਦਾ ਲੀਡਰ, ਹਰ ਜਮਾਤ ਦਾ ਸਰਬਰਾ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਦੁੱਧ ਨਾਲ ਧੋਤੇ ਹੋਏ ਆ, ਬਾਕੀ ਦੇ ਇਹ ਹੈ ਜਾਂ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛੋਗੇ, ਮੈਂ ਆਖਿੰਦਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਵਰਗਾ ਪਾਰਸਾ ਮਾਂ ਨੇ ਜੰਮਣਾ ਕੋਈ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਪੁੱਛਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿਣਾ ਵੀ ਸਾਡੇ ਵਰਗਾ ਪਾਰਸਾ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਕਿਸੇ ਥਾਣੇਦਾਰ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਲਾ ਬਈ ਤੇਰਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਜੇ ਜਾਂ ਮੈਂ ਪਾਕ ਸਾਫ ਦੁੱਧ ਨਾਲ ਧੋਤੇ ਹੈ, ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਤਾਂ ਗੁਮਾਨ ਪੁੱਤ ਜੰਮਣਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਜੇ ਸਾਡੇ ਉੱਪਰਲਿਆਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਲਓ, ਕਹਿੰਦੇ ਸੁੱਤੋਬਾ ਤੋਬਾ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਬਣਾਇਆ ਕਦੇ ਮੇਰੇ ਵਰਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਚੇਤ ਪੁੱਤ ਲੱਭਿਆ? ਹਰ ਆਦਮੀ ਦਾ ਦਾਅਵਾ ਇਹ ਹੈ, ਕੋਈ ਛੋਟਾ ਹੋਵੇ ਕੋਈ ਬੜਾ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਕੋਠੀ ਵਿੱਚ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਹੋਵੇ, ਕਿਸੇ ਝੌਂਪੜੀ ਵਿੱਚ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਹੋਵੇ, ਕਿਸੇ ਉਹ ਗਰੀਬ ਦਾ ਬਾਲ ਹੋਵੇ ਤੇ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਅਮੀਰ ਦਾ ਬੱਚਾ ਹੋਵੇ, ਹਰ ਦੇ ਜ਼ਿਹਨ ਵਿੱਚ ਇਹ ਵੀ ਮੈਂ ਹੀ ਮੈਂ ਹਾਂ, ਬਾਕੀ ਕੁਝ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਕਦੂਸ ਦੇ ਲਾਡਲੇ ਪੈਗੰਬਰ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਕਿੱਸਾ ਹੀ ਮੁਕਾ ਦਿੱਤਾ ਤਾਂ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਾ ਰਹੇ। ਆਪ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਕੁੱਲੂ ਹੁਮ ਸਿਨ ਨਾਰ, ਨਾ ਤੋ ਤਾਜਰ ਬਚਿਆ, ਨਾ ਤੋ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਬਚਿਆ, ਨਾ ਤੋ ਗਰੀਬ ਬਚਿਆ, ਨਾ ਤੋ ਅਮੀਰ ਬਚਿਆ, ਨਾ ਤੋ ਮੁਲਕ ਦਾ ਸਦਰ ਬਚਿਆ, ਨਾ ਗਵਰਨਰ ਬਚਿਆ, ਨਾ ਦੇਵਬੰਦੀ ਬਚੇ, ਨਾ ਬਰੇਲਵੀ ਬਚੇ, ਨਾ ਸ਼ੀਆ ਬਚੇ, ਨਾ ਅਹਿਲ ਹਦੀਸ ਬਚੇ, ਨਾ ਉੱਪਰਲੇ ਬਚੇ, ਨਾ ਨੀਵੇਂ ਬਚੇ। ਪੈਗੰਬਰ ਦੇ ਇਸ ਲਫ਼ਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਆ ਗਿਆ ਕਿ ਕੁੱਲੂ ਹੁਮ ਸਿਨ ਨਾਰ। ਆ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਗੱਲ ਦੇਖੀ ਸਿਹਾਬਾ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਰਾਜਦਾਰੇ ਨਬੂਵਤ ਸਨ, ਉਹ ਤਾਂ ਸਮਝਦੇ ਸੀ ਸਿਹਾਬਾ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਦੀ ਰੰਗਤ ਜਿਹੜੇ ਲੱਗੀ ਬਦਲਣ ਤੇ, ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਨਬੂਵਤ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਬਾਕੀ ਰਹਿਣੀ ਹੈ ਤੇ ਦੀਨ ਵੀ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਬਾਕੀ ਰਹਿਣਾ, ਤੇ ਜੇ ਸਾਰੇ ਜਹੰਮੀ ਹੈ ਤੇ ਤੇਰਾ ਦੀਨ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਕਿਵੇਂ ਪਹੁੰਚੂਗਾ? ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫੌਰੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਦੇ ਤਾਸੁਰ ਨੂੰ ਦੇਖਦਾ ਫਰਮਾਇਆ, ਸਾਥੀਓ ਕਿ ਜੀ ਕੁੱਲੂ ਹੁਮ ਫਿਨਾਰ ਇਲਾ ਮਿਲਾ ਤਾਉ ਇਲਾ ਮਿਲਾ ਤਾਉ ਵਾਹਿਦਾ। ਇੱਕ ਜਮਾਤ ਹੋਵੇਗੀ, ਇੱਕ ਜਮਾਤ, ਉਹ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਤਸਦੀਕ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਭਈ ਉਹ ਸਿੱਧੀ, ਤੁਸੀਂ ਬੋਲੋ ਸਿੱਧੀ ਜੰਨਤੀ, ਸਿੱਧੀ ਜੰਨਤੀ। ਹੁਣ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਨਬੀ ਨੇ ਆਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਤੇ ਸਿਹਾਬਾ ਦਾ ਕਲੇਜਾ ਠਰਿਆ ਤੇ ਚਿਹਰੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੁਛ ਰੌਣਕ ਫਿਰ ਆ ਗਈ ਤੇ ਫਿਰ ਹੌਲੀ ਦੇ ਕੇ ਪੁੱਛਣ ਲੱਗੇ ਰਾਜਦਾਰੇ ਨਬੂਵਤ ਜਨਾਬ ਸੈਯਦਨਾ ਸਦੀਕ ਅਕਬਰ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਨੁਮਾਇੰਦਗੀ ਕਰ ਗਏ। ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਕਾਲ ਮਨ ਹੀ ਹੈ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ, ਮਹਬੂਬਾ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸ ਤਾਂ ਸਹੀ ਵੀ ਉਹ ਖੁਸ਼ਬਖਤ ਕੌਣ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਜੰਨਤੀ ਹੋਣ ਦਾ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ, ਉਹ ਕਿਹੜੇ ਖੁਸ਼ਬਖਤ? ਇੱਕ ਮਸਲਾ ਸੁਣ ਲਓ, ਨਬੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕਦੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਨਬੀ ਕਦੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਬਲਕਿ ਨਬੀ ਉਦੋਂ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਜਦੋਂ ਖੁਦਾ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿੰਦਾ। ਇਹ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ, ਆ ਖੁਦਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਮੈਂ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਕਹਿੰਦਾ ਖੁਦਾ ਦਾ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਫਰਮਾਨੇ ਨੇ
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. میرا پیغمبر کدے بھی اپنے آپ نہیں بولے گا جدوں تک میری طرف وحی نہ آوے گی. لسان نبوت وچوں جملہ نکلیا صحابہ حیران. آپ نے فرمایا کہ الا ملت واحدہ لوگ سارے دے سارے جہنمی تھے. ایک پیلا ایک پیلا جنت. صحابہ نے عرض کی تھی قالو من ہی یا رسول اللہ. یا رسول اللہ کون نے وہ اسی ہیں او نے دیوبندی نے بریلوی نے شیعہ نے اہل حدیث نے او پرلے نے ترلے نے کون نے زمیندار تاجر. فرمایا نانا الا ملتا واحدہ. قالو من ہی یا رسول اللہ. یا رسول اللہ دسو تے صحیح. آپ نے فرمایا سن لو کسی دے متھے اتنے لکھے ہوئے کسی دے لباس اتنے لکھے ہوئے تے کسی دے دل وچ بھی لکھے ہوئے. فرمایا کہ ظاہر باہر میں گل دس دوں او جنتی ہے او جنتی ہے او جنتی ہے مولا کیڑا. فرمایا کہ ما انا علیہ و اصحابی جیڑا میرے طریقے دے مطابق تے میرے یاراں دے طریقے دے مطابق چلے گا او تے ہے جنتی. باقی فیصلہ بارگاہ نبوت وچوں فیصلہ آئے ہو. آقا ایک گل تے دس دیئے کہ جی تیرے یار تے بے شمار نے تیرے یار تے بے شمار نے. کوئی غلطی بھی کر سکتا ہے کوئی صاف بھی کر سکتا ہے کوئی پل بھی کر سکتا ہے کوئی کسے تے زیادتی بھی کر سکتا ہے. تے سارے فرمایا کہ گل سنو کہ جی اصحابی کن جو خبردار میرے صحابہ ستارے دی مانند بھی ائی مقتدی تم مہتدی تم کسے ایک دا بھی پلہ پھڑ لاؤں گے کہ میں محمد زمانت دینا ہے تجھے جنت وچ. مولا جی ایویں کیتی جاوے ایک دا تے پلہ پھڑ لیا تے باقیاں نوں گالا باقیاں نوں. میرے آقا نے ارشاد فرمایا گل سنو جی جی ان اللہ اختارنی واختار اصحابی. لوگو اے ایداں دے نہیں میرے اے کوئی قدم خلاف چکن گے اے بڑے مجرے نے اے میری یونیورسٹی دے طالب علم نے. جتنی دیر تک طالب علم مدرسے دی چار دیواری وچ رہندا نسدا ہے کردا نا استاد کو ہوندا وہ ڈنڈا. کسے نوں کوئی تا چڑک نال بن جاندا تے کوئی ڈنڈے دے نال بندا. لیکن پتہ ہے مدرسے دی چار دیواری وچ ایک دن او دن وی آندا ہے جس ویلے اعلان کیتا جاندا ہے کہ مدرسہ عربیہ اشاعت العلوم دے فارغ التحصیل طلباء کو آج سندے اور دستار فضیلت دی جائے گی. سارے لوگ اکٹھے ہوندے نے جلسہ ہوندا
تو انہوں نے کیا جاندہ جتنے فارغ التحصیل ہوں گے بھی آج ابھی بیٹھو وہ سارے بیٹھ گئے پھر اے بابے دی چٹی داڑی وار کے بابے آدھے نے جڑے عالم نے ہیں جی تو مارس بڑیاں سونیا شکلیں نورانی شکلیں آ کے وہ بلانے نے آ بھائی اشاعت العلوم دا سلامہ جلسہ دستار فضیلت دے طالب علم کیڑے کیڑے سلامہ آ گیا بھی عبداللہ آ گیا عبدالرحمان آ گیا عبداللطیف آ گیا آ کون ابو بکر آ گیا عمر آ گیا عثمان آ گیا آؤ تو پھر بڑے لا کے پگڑی وہ سر اتنے بڑھنے تو جی کوئی آدمی ہے کہ کل کہیں شرارت کرتا سی کہ اج پگڑی کو بن دے ٹھیک ہے طالب علمی کے دور میں بتھیریاں ہندیاں نے اس ویلے تک استاد نے انہوں دستار فضیلت نہیں دیتی لیکن جس ویلے اساتذہ کی نگاہ دے وچ او کامیاب طالب علم ہو گیا اس قابل ہو گیا کہ ہن میری گدی تے بیٹھ کے اے حق گدی دا اجر کر سکدا ہے پھر اس نو استاد دستار فضیلت بندہ اور پھر کلے اندر لک کے نہیں پھر پورے مجمع وچ پورے مجمع دے وچ دستار بنوان دا مقصد اے ہوندا ہوندا کہ لوگ جے اسی مر گئے نا تے سب تو بعد اے گدی تے بیٹھے گا اکھا بند کر کے اے دے تے اعتماد کر لیا جے اے دے تے سانو استاداں دی بھی اعتماد ہے تے تھانوں وی اعتماد ہونا اور سلسلہ ادے ہی چلدا ہوندا نا ایویں ہی چلدا ہوندا محمد یونیورسٹی دے طلبا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کئی طالب علم آپ داخل ہو گئے آپ ہی داخلہ لے لیا تو کئی بچ ادھر بھی سی بھی جنہوں نبی نے منگ کے کیا بھی آ جڑا طالب علم نا یہ بڑا ہمارا جا پھرتا بھی یہ تو مولا دے دے رب نے کیا بھی چنگا تو مانگ لیا تو میں پر گل سنی دیوی ایدان دا بھی وہ گل نہ ہوئے بھی کل نو میری گدی دے خلاف نہ ہوئے رب نے کیا بھی دے سونیا منگن والا تو ہوں تو دین والا میں ہوں ہاں تعلق تیرا میرا ایدان دا ہوئے میں خدا ہوں ہاں تو میرا مصطفیٰ ہوئے نبی تو میں ہور بھی پیچے ہیں پر جہے جا تو ہے گا یہ جا تو کوئی نہیں میں خدا تو مصطفیٰ میری خدائی تیری مصطفیٰ جتھے میری خدائی اتھے تیری مصطفیٰ میری خدائی دی حد نہیں تیری مصطفیٰ دی حد نہیں پھر منگن والا تو ہوے تے داتا میں ہوا پھر یاری بھی اینی ہوے جدی مثال کوئی نہ ہوے پھر میں تیرے نال دھوکا کرنا اکھے مولا پھر دے دے کہنے لگا لے پھڑ دے دے تصویر نو آ جاؤ گا تو بنی سرکار پھر سویر نو آ گئی اس پاس نہیں میں جانا میرے عرض کرنا مطلب کئی ہوں تھے کئی بھی آپ کئی آ گیا ہے تو کئی ہوں اس سے ساتھی نے کیا امانا مدرسہ بڑا چنگا بڑی چنگی پڑھائی ہے استاد بڑی محنت کرانے ایسا تو استاد تو نہیں کہ دیکھنے آ جاؤ تھی بھی جب سیدنا صدیق اکبر آپ آ گئے اور جس ویلے باہر گئے تو ساتھیوں نے حضرت عثمان نو لے آندا حضرت عبدالرحمن بن عوف لے آندا ادھر ہورا ساتھی نو بھی لے کے آ گئے اور ساتھی آدھے گئے تو ہور اس یونیورسٹی کا پرنسپل پڑھان والا خود مصطفیٰ اور امتحان لینے والا خود خدا کئی سال تک انہاں طالب علماں دی پرورش ہندی رہی اور انہاں طالب علماں دی نگاہ پاس ہندی رہی اور انہاں طالب علماں دا تجربہ کیتا گیا انہاں طالب علماں نوں اے ٹھوک کے وجا کے ٹھڑکا کے کھڑکا کے پھر رب نے پتہ کی گیا میرے سونے کے جی ہن اس قابل ہو گئے ہیں کہ ہن میں انہاں نوں دستار بنوا دواں تے انہاں نوں سند دے دواں تے جس ویلے خدا ہوے سند دین والا تے مصطفیٰ ہوے سند دین والا پھر او خدا اور مصطفیٰ نے بغیر اعتماد کیتی ہے سمجھا دیتی ہے کیوں بھی نہیں خدا نے اگر بنا تحقیق اور بغیر پوچھا دسیا ایوی اکھا بند کر کے سند دیتی ہے خدا کا نہ ہویا تو جو مصطفیٰ نے ایوی سند دے دیتی ہے لیکن میں اجالت راہ دیتا ہے سند دے دیتی ہے جو میں آج کل ہوں یہ پانا پڑی وقت میں بھڑی چار دن مدرسے چلائے چار راگنیاں سکھ لی ہیں انہوں نے کہا تھا استاد جی کہ ہاں انہوں نے کہ کاروبار تو کوئی نہیں لگتا کہ مسجد میں جا کے لگتے ہیں کہ سنت تو پوچھا دے دے
وشفاظ بھی بنائی بیٹھے ہوں دنے ایسے کر کے کوئی وہ سمجھ رہے بھی شاید ایوے شرز مل گئی نا اینا نو جڑا خدا وند قدوس نے اینا تے اعتماد کر کے تے ایک قانون بنایا اور میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سنو ایتھے تک میرے نبی نے فرما دیتا ان اللہ اختارنی واختارا صحابی لوگو جو 1,24,000 تو خدا نے میں پسند کیتا منتخب کیتا انہیں 1,24,000 امتان دے تو خدا نے میرے یاران پسند کیتا فرمایا پھر پسند بھی اس طرز دنال کیتا وَجَعَلَهُمْ انصاری وَجَعَلَهُمْ مَسْحَارِ کئیوں نے تے میرے رشتہ دار بنا چلیا آکے آکے انہوں کو تھیاں لے لاتے کئیوں نے کہا بھی اے رہنوں تھیاں نبی نے کیتی کہ بولو نبی نے تیاں دیتی ہیں تو تیاں ہونا کرو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیتی نبی دے کار سجد رہا عمر دیتی نبی دے کار تو پیمبر دی بیٹی عثمان دے کار ایک بیٹی دی دو بیٹیاں اور پیمبر دی بیٹی علی دے کار اگے فرمایا کہ اللہ پیغمبر نے فرمایا اللہ سنیا جو گل جڑی میں کہنا چاہوں سارے صحابہ متوجہ ہو گئے جی وما سیاتی قوم من بعدی لوگ ایک قوم آوے گی میرے بعد اندر متھے دے محراب ہون گے ہتھاں وچ تسبیحاں ہون گیاں اور بڑے اپنے آپ نوں متقی پرہیزگار اپنے آپ نوں تعلیم یافتہ کھوان گے اپنے آپ نوں بڑے دانے بینے کھوان گے پر اگے کرن گے کی دلاں دے اندر میرے صحابہ دا بغض ہوے گا میرے یاراں دا بغض ہوے گا مولا پھر فرمایا میں پیغمبر ہون دی حیثیت نہ اعلان کردا سنو گے جی فرمایا کہ خبردار اللہ سنو خبردار آقا کی جس ویلے سامنے آ جاؤں ولا تسلموا معهم انہاں السلام علیکم پتہ لگ جائے بھی یہ دل وچ صحابہ دا اوہناں السلام علیکم نبی نے فرمایا جے لکھے تسی نہیں آکھیا تے او کہندا السلام علیکم تے ہاتھ کڑھایا فرمایا والا تصافحوا معهم تسی انہاں تے ایمان دے نال مصافحہ دی اگلی گل سنیا جے فرمایا اگر او مر جان فلا تصلوا علیہم پھر انہاں دی نماز جنازہ بھی نہ پڑھیا جے پھر تو انہوں دبیا دبیا کتے جی فرمایا والا تدفنو فی قبور المسلمین مسلمانہ دے قبرستان وچ میرے صحابہ دے دشمنہ نو دفن دی آقا تیرے نبی دے تیرے یارہ دے صحابہ تیرے یارہ دے دشمن کیڑا بن سکتا بھلا فرمایا کہ میں جو کہہ رہے ہیں لو جو میں نہیں کہہ رہا بلکہ عرش والا کہہ رہا ہے سونیا بڑیاں نو حسد ہوئے گا بڑیاں نو کینہ ہوئے گا بڑیاں نو بغض ہوئے گا پر میں فیصلہ کیتی بیٹا عرش تے اے مولا کی جڑا تیرے صحابی دا دشمن سدھا جہنمی سدھا اچھی بولو سدھا جہنمی مولا کیوں فرمایا جب تے میں خدا نو اعتماد ہے تے میرے مصطفیٰ نو میرے جیتے جنہوں نے اعتماد نہیں ہے گا تو پھر جنت پال دے ہیں میرے نبی تے اعتماد نہ کرنا تو میرے تے اعتماد نہ کرنا میں پہاں سرکار میری آس چیز نہ کرنا میں نے اعتماد ہے تو جی ساڑھی یاری خدا تے مصطفیٰ نہ سمجھا کھا میچ کے اس چیز کو مانا جانا اور بولے نہیں کل خدا نے فرمایا آو میں آنی انہوں نے سمجھا دے کہ لفظ نہیں لکھ دیتے میں آنی انہوں نے بری ذمہ قرار نہیں دیتا آنی انہوں میں یار نہیں بنا دا مولا کی ہوئے فرمایا کہ انہاں لوگاں دیاں بڑیاں محنتاں انہاں دیاں وفاداریاں نوں ویکھ کے
انہاں دیا جفتے نہ دیا بساواں نو ویکھ کے اور انہاں دیا ازمائشاں کر کر کے ازمائشاں پھر میں اس مقام تے پہنچیا میں انہاں نو پھر سنداں دے دتیاں تاکہ قیامت تک آن والی نسل میرے نبی دے یاراں نو کوئی برا پلا نہ کہے مولا کو ساڈے پلے وی پوے کی ہو گا فرمایا رمضان المبارک دا مہینہ رمضان روزیاں دا اٹھارواں روزہ ستارویں روزے پیغمبر نے اعلان فرما کے الرحیل فی سبیل اللہ الرحیل فی سبیل اللہ لسان نبوت تو آواز حضرت نکلی اور ہوا نے لے کے آواز نبی دی آشکاں دے گھروں تک پہنچائی لوگ اس طریقے نال صحابہ باہر آ گئے آج جو سرکار میری کپڑے گھروں دے وچوں نکل نکل کے میرے پیغمبر دے گرد انج جمع ہو گئے جو میں شمع دے گرد پروانے میں جمع ہو گئے ادھروں بھی آواز آندی ہے لبیک یا رسول اللہ ادھروں بھی آواز آندی ہے لبیک یا رسول اللہ آقا حاضر ہو گیا دیوانے بولو فرما تیاری کرو جہاد دی جہاد دا حکم ہائے جے اج کل دا زمانہ ہوندا تے خبر آ کوئی بول ہی بندا تے اگر جی روزیاں دا مہینہ گرمی بہت ہے انا ایڈی جوان جان نکتے ہوں گی حضرت جی میرا ٹھنڈ ٹھیک ہو رہا ہے ٹھنڈی بھی کیوں ہو رہا ہے جا کے لگا لی لیکن صحابہ سر تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں ہے ایمی خدا بھی مہربانی کر دو ساڈا تو حال ہے آیا نبی بھی پیارا اگے تھے اگے میں قربان جانی ہے اگے تے نبی مصیبتوں سے دے گئے ملتان جانی ہے تو صحابہ دا حال ہے تھا مصور کیت وہ نقشہ کے جس میں یہ صفائی ہو مصور کہت وہ نقشہ کہ جس میں یہ صفائی ہو ادھر حکم محمد ہو ادھر گردن جھکائی ہو اینو کہندے نے نبی دی اتباع اینو کہندے نے نبی دی اچھی بولو اینو کہندے نے نبی دی لسان نبوت دے وچوں ایک جملہ نکلیا نہیں صحابہ نو چین نہیں سی آؤدی جدوں تک اس نو عملی جاما اے ساڈے ورگے تسے نہیں سی کہ محبوب پھر اس کے سامنے کج ادائی صحابہ اندر یہ گل نہیں سی حکم آیا چلو صحابہ آگے تیار ہو گئے ایک صحابی وہ دیکھو ڈنڈا پھڑے ہوئے ان کڑت جا ڈنڈا خون دیا کھانگے پڑتا تے کسے دے کوئی تلوار نہیں کوئی نہیں ٹوٹیاں تلواراں تے نیزیاں دیا انیاں بھی پوری ہوئی ہیں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اٹھارویں روزے دیا تراویاں پیغمبر نے میدان بدر وچ جا کے ادا کیتیاں صفا بنیاں نے کملی والا تراویاں نماز پڑھ رہے تے نفل ادا ہو رہے نے تے ذکر ہو رہا ہے میرے آنکھ نے فرمایا ان کرو کہ جی جاؤ اپنے اپنے خیمیاں دے اندر اج ساری رات رب نو مناؤ ساری رات رب نو مناؤ اور فوج تسی اسلامی فوج دے سربراہ سپاہی ہو جرنل ہو کرنل ہو اگے جی اج کے دکڑواں وچ دکڑ سمجھ چمٹا تمہارا کہ کسی مراسم میں گاؤں کی بھی اجازت اسلامی فوج کا سربراہ وچ بیٹھا ہے کملی وال نے فرمایا جاؤ خیمے اپنے اپنے خیمیاں دے اندر لسان نبوت وچ جملہ نکلیا تے صحابہ ٹر اپنے اپنے خیمیاں دے اندر آقا نے فرمایا او زید لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آ جا تو میرے نال آقا حکم دار طور پہ پیغمبر خیمے دے اندر داخل ہو گیا حضرت سیدنا زید نے حکم فرمایا نیزہ لے کے تے سامنے کھڑو جا
میرے دروازے میں گل سن اور رکھ دے. کوئی میرے خیمے وچ داخل نہ ہوئے جدوں تک میں باہر آپ تو سنی نہیں کہ گل کہہ لگے ٹھیک لا کے اس طریقے میں کھڑو گیا. خدا کا ذکر ہو رہا ہے, کوئی نبی دی ذات تو درود پڑھ رہا ہے, کوئی آخر نصر من اللہ وفتح قریب, کہ کوئی لا الہ کہہ دے تم اچھی دے کے کہہ دے تھوڑا جا ہو تھوڑا تھوڑا جا ناراضگی نہ کرے جی. اج پہلی ملاقات ہے تو بندہ میں ذرا ہو رہا جی ہاں عام مولوی ورگا مولوی بھی نہیں تو میں گل سچی کہن دا آدھی ہیں سچی گل میرے دھکے نال ہی نکل جاتی ہے کراں کی میرے وس دا روگ نہیں کوئی میں جنم ہی کچھ ایسے خاندان وچ لیا تو دھکے نال ہی نہ گل روک دے روک دے نکل جاتی ہے. معلوم ہوتا کلمہ پڑھدے ہیں بھی تھوڑے تھوڑے شرماؤ ہو اور ہوتے بڑے شرماؤ اللہ کر کے یہ دنوں بھی زیادہ اللہ ہو تھوڑی شرمان کی توفیق عطا فرماوے. جب آزان ہوئے تو مسیح تو نہیں آئے ادو بھی شرما دے تو جب جھوٹ بول رہے ہیں ادو بھی شرما دے ہیں, جب چوریاں کر دیں ادو بھی شرما دے ہیں, جب کٹ تو لیے ادو بھی شرما دے ہیں, جب بگانیا تیاں پیڑی اکھ نہ کٹ دے ادو بھی شرما دے ہیں, جس ویلے گھروں میں گانے تو وی سی آر تو ٹی وی تو سرکار میری بیڑا غرق ہوتا ہے اس ویلے بھی اسی شرما دے ہیں, جس ویلے کمبل پوتر پڑھتے ہیں تو گپ بچیوں کو پڑھاؤں اس ویلے بھی اسی شرما دے ہیں, جس ویلے سفید داڑی والے پیو چکتے ہیں ادو بھی اسی بڑے شرما ایڈے شرماؤ کہ جنے کتنے لبنے انسان متما دیتی تیرے اس چٹی چمڑے والے بدماش حضرت بےمان نے لانت پر کدرے پرانگ جڑا جانتے ہوئے تیری بسرت تباہ کر آج تین کلمہ پڑھنے شرم نہیں اور شرم آدھی ہے تو گالی کرنے شرم نہیں آدھی, آج کلمہ پڑھنے شرم آدھی ہے باپ کی تاڑی نو ہاتھ پاؤ تین شرم نہیں آدھی, آج کلمہ پڑھنے تین شرم آدھی ہے بیوی کے پیچھے لگ کے ماں کی بات چٹیا پکڑی وہ تو تین شرم نہیں آتی, اب تین کلمہ پڑھ دیا شرم آتی ہے تو وی سی آر دکھاؤ دیا بچوں کو اس ویلے شرم نہیں آتی, اب تین کلمہ پڑھ دیا شرم آتی ہے پیغمبر کے صحابہ کی دشمنی کر دیا شرم اج شرم آدھی ہے درود پڑھیا اج شرم آدھی ہے کلمہ پڑھیا جس ویلے نبی کی سنت نو پامال کرتا ہے اس ویلے شرم. دعا کرو خدا سانو اللہ کو شرمان دی توفیق عطا فرماوے, مصطفیٰ کو شرمان دی توفیق عطا فرماوے, جیڑا تے جیڑا ہولی پڑھو گا مسئلہ ہوگا تے ٹک دے انہاں نال دئیے لا الہ سنو مینو کوئی مالیہ خولیہ نہیں ہویا مینو مالیہ خولیہ نہیں ہویا اور اللہ کر کے اے مالیہ خولیہ تے مینو بھی ہو جائے تو بھی ہو جائے تو وچے صدر ہو جائے کہہ دا رب کر کے گلیوں میں لا الہ الا اللہ دی ضربہ لگن تاکہ شاید خدا پرس کر لے تو ساری بگڑیاں تقدیروں میں درست کر دے. لا الہ الا اللہ لا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سنی ادھی رات گزر گئی دیوانے تڑپن لگتا ہے باہر صحابہ نکلیا ہے بے قراری دے نال اور ساتھیوں ادھر ویکھی نگاہاں ادھر وی جاندیاں تے ادھر وی جاندیاں نے چار چار ساتھی کٹھے ہو گئے کہن لگے چلو یار اسی محبوب نو ویکھ کے آئیے کملی والے نو ویکھ کے آئیے. سنیو گل چار آدمیوں دا گروپ چلے اپنے خیمے وچوں نکل کے جتھے نبی دا خیمہ لگے جڑے حج کرے ہیں انہوں نے تو پتا ہونا بھی کیڑی کیڑی جگہ دے تے چیز ہے اللہ کرے جڑے نہیں دیکھے آئے میری دعا تو مولا انہوں نے بھی مرنے تو پہلے پہلے بیت اللہ تو روضہ رسول اللہ کی زیارت تو مشرف کر صحابہ آئے تڑپتے پے نے صحابہ جس ویلے سجدنا زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے کول آئے آ کے آخر لگے زید السلام علیکم سنو ہوں پروانے کا تڑپنا کہنے لگے جی کہنے لگے آئے ساری رات گزر گئی اسی تو وہ ہاں جنہوں نے ایک اک ایک ایک پلک بھی اسی محبوب نو اکھاں تو اولے نہیں ہون چاہیے رات بیت گئی تھوڑی جی چاتی
پالن دے تھوڑا جے انج ویکھ لیں گے سجدہ نہ سواد میں صاحب کہندا فرجو الہ مقام نو جاؤ اپنے کام نو میں نہیں اندر داخل ہوں تڑپ دے ہو جا تے سائیں پھر ایک ہور جماعت آئی وہ آکھن لگے کہ السلام علیکم صاحب کے والے السلام اگے گل سن پر ہوا سن اندر ور کے میرا نبی دی زیارت اور جان لگا بھیا ایک ٹولی پہلا آئی سی تسی بھی ہو کرو تے جاؤ فرجو الہ مقام نو جاؤ جاؤ جا کے اپنے اگے ذکر کرو دیوانے نے تڑپ رہے نے مچل رہے نے لوگوں اتنے ایک میں گل کر خیال نہ سوچے دیوانے تڑپ رہے ہیں کیوں کیوں تڑپ رہے ہیں نبی دی زیارت دے واسطے نبی دی اچھی بولو نبی دی زیارت واسطے تڑپ رہے ہیں تو نبی کتھے خانوں دے اندر سیدنا زید بن ثابت نے لے جا لے کے تے او کسے نوں ملے نہیں آن دیندا تے صحابہ تڑپتے پئے نے او لوگو تڑپنے دی انہاں دی وجہ اے سی جے محبوب نظر آندا تے تڑپ دے پتا سی گا کہ محبوب ساڈے کول تے ہے نہیں جے ساڈے خیمیاں وچ ہوندا تے زیارت ہو جاندی محبوب نے تے علیحدہ کمرہ بنا کے محبوب تو اوتھے تے زید بن ثابت نے پہرا سجدنا عمر گئے رضی اللہ تعالی مراد پیم زید کہ جی سلام علیکم اکیلا احمد السلام اگر گل سنا تین چار ساتھی ٹولی بن کے آئے تو نبی نو ویکھن نہیں دینا کہنے لگے جی حضور گل سنو کیا حضور نے منع کیتا سی جب تک میں باہر نہ آواں تو مینوں کوئی اندر نہ آوے کہنے لگا میں اندر نہیں جانا اندر اندر بھی نہیں جانا تے پردہ بھی انج نہیں ہٹاؤں گا زیادہ مانا میں اوکھا بہت ہے ایک بار آ جا چیت جی ہے نا سراغ یہ اکھ لا کے نبی کا ایک بار میرے چہرہ رکھ لیا ایڈا بے قرار لیکن سیدنا زید بن ثابت کہنے لگا نا بابا جاؤ ہنسی عمر بھی بڑی سیدنا صدیق بھی اکبر نے مجھے سی گا کہ بار جا بھی ہوئی لیکن نہیں ہے کہ یہ تو کھڑا اگر اچھا میں جانا قربان جاؤ سیدنا صدیق اکبر نے کی جیتا پوچھا ہی نہیں کہا لگا زہر لگا جیسا سلام علیکم حضرت پالک اور پالک سلام کرتے ہیں پردہ پچھے کہا سلام علیکم اور پچھے رہے ہیں پاس رہے ہیں کالی کرنے کالی کرنے حضور باہر ہے پر حضرت پالک پاس بات کو ہونا سی ہو گیا ہو جس نے جا کے انج ویخ دینے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ اکھر نے اکھر وچ آ گئے اور آپ فرما دینے میرے کو سیمبر کی حال کے ظاہر دیکھی نہ گئی میں نبی دے کول نے منہ کر کے کیا پہ یا رسول اللہ ہن تو عرش بھی کمبدا ہوئے گا فرش بھی کمبدا ہوئے گا خدا کا ہن تو رب نے تہاڈی دعا قبول کر لی ہونا ہن تو سر چکا خدا نے فرمایا صدیق آ گیا آقا نے فرمایا اچھا جی اچھا میں نے پتا سی کہ سارے رک جان گے پر صدیق نے نہیں رکنا ابو بکر گل سنے کہ ہاں ہن میری تے خدا دی گل ہے میں بھی قسم کھائی بیٹھا جب تک رب آپ نے مینو کہندا تے میں سر چکنا حالے اوتھے صدیق اکبر موجود نے تے جانو سیدنا جبریل آ گیا اور آ کے کہا یہ سارا سمیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سنیا دعا قبول ہو گئی ہے تو خدا نے مینوں حکم دیتا بھی جبریل اے 313 جڑے آئے نے اے ویکھ لین دی وردیاں کیہو جی ہیں ویکھ لین دی ٹوپیاں کیہو جی ہیں ویکھ لین دی شکلاں کیہو جی ہیں اس ایک قسم دی وردیاں پا کے محمدی فوج دے اندر 55,000 لشکر تو لے کے فرشتوں دے نال آنا اسی آئے سویرے نوں تے نعرہ توحید گونجے گئے سویر آئی پیغمبر اٹھے آپ نے فرمایا لیا بھائی شیری کھا لیے شیری کھا لیے صحابہ بجے وہ یارو انہوں نے گدھریاں بنائی ہیں انہوں نے گدھریاں وہ گدھریاں چکی ہونے پیالے چکی ہونے تو ناگ مشکیزہ وہ مشکیزے وچ پیالے کو پانی پاؤنے تو گٹھلیاں کھڑ کے وہ کھجوریاں نہیں پاتی ہیں پا کے تو انہوں نے لاتا ہے دب ہو رہا ہے اس گل میں عرشاں والا نہیں سی دیکھتا سکیاں کھجوراں نو خالی پیالے دے پانی وچ پا کے کوہل دے پاؤ لے اور کھول کے تیرے بسم اللہ الرحمن الرحیم کہہ کے پی جائے اور اللہ پر شکر کیتا مولا اللہم انی لک صمت یا اللہ میں تیری رضا دے واسطے روزہ رکھ لیا میں مصطفیٰ دی اطاعت اور فرمانبرداری وچ روزہ رکھ لیا
ضمیر کہن لگا سویر نو لڑنا تو تہر دی پیندی ہے زمین تامے دی طرح تپی ہے تیرا دماغ خراب ہویا تو اے کی کردا تے مر جائے گا سیاہ مر جائے گا بھکا مر جائے گا او کی کردا لیکن صدیق دا ایمان بولیا فاروق دا ایمان بولیا صحابہ دا ایمان بولیا کہن لگا گل سنو موت لین واسطے تے آیا جے چار دے قدموں وچ موت رب جائے ہور کی ہے یہ دنیا تو صحابہ لڑے بے دردی نہ لڑے بے جگری نہ لڑے اپنا اپنا تن من تن قربان کیتا خدا اندو قدوس نے کہا جبریل نے کہا ویگ تو اپنے انو ویگ تے میرے یار دے یارا نو ویگ تو اینا دی بھی ذرا تنظیم ویگ اپنے بھی تنظیم دے اینا دی فرما برداری دے خدا ناز کر رہا ہے صحابہ دی اس وفاداریاں دیتے خدا ناز کر رہا ہے انہوں نے قربانیاں دیتے میرا ساتھیا پھر پتا کی ہوا جس نے میدان فتح ہوا میدان فتح ہویا تیرے ایمان جلا دین واسطے کی گل سنا دوں میرا خدا شگلا شگلا نہیں ویکھدا شگلا نہیں ویکھدا جو شگلا نہیں ویکھدا ہوندا تے ابو لہب بڑا سونا سی اور گلا اس نے جو مطلب نہیں چون لگا ہوندا پھر خدا نے سیدھے دتے جہنم وچ تے بلال سی کالے دے رنگ دا موٹے لے ہوندا ہے کالی چچڑی زبان تے تیری اکھاں دے ماتس دا لڑکیاں جڑے عورتاں اپنے بچے نوں نال کولنے کی کیوں جے دی نگاہ پے گی تے منڈے نے ڈر کے تن دے پاپ نوں کر اتر لیکن نگاہ نبوت وچ ابو لہب سکا پایا نہ سما سکیا خدا نے جہنم دا بالن بنا دتا اور اوہی بلال نگاہ نبوت وچ سما گیا خدا نے فرش تے چلا کے عرش تے پیروں نوں تک پہنچا دیا میرے ساتھی پیغمبر خوشخبریاں دے رہے نے مبارک بادیاں بس آ گل سنانی ہے پھر سلام علیکم آ سن لو توجہ دے نال جس ویلے فرش دے تے سارا معاملہ ہو رہا جبریل بھی اپنی ڈیوٹی ادا کر کے تے واپس چلا گیا خدا نے فرمایا جبریل اگے فنظروا الی الارض ذرا ادھر ویکھے نا زمین والا کہ ہاں اور میرا یار ویکھے اپنے یاراں اپنے مجاہداں دے کرنا جنوں نوں کیویں انعامات تقسیم کر رہا ہے کہنے کہ جی مولا میں تے حد ہو گئی ہے کہ ہاں اچھا سوڑیا میں تے گل دا فیصلہ کردا او علماء امت کو بیٹھا ہوئے کوئی اعتراض نہ کرے اپنے عشق دی گل کہن لگا سجل جبریل نے نہیں نہ کہن لگا مولا میں اپنی اکھاں نال ویکھیا ہے کہ کی اگے مولا تیرے تے خدائی ختم تیرے تے خدائی تیرے تے خدائی ختم اے دے تے مصطفی ختم اور اے دے تے رسم وفا ادائی ختم سونیا اے دے تے رسالت ختم صحابہ تے محبت ختم بس صحابہ ورگی محبت نہیں کسے نے کرنی لکھ سکتی ہے حیا نبی دی پیارا قربان ہیں پھر دائیں ہندے رہ چلان اے نہیں گل صحابہ صحابہ سن آخر لگے جبریل کے جا میری طرف بھی خوشخبری دے کے اور میں بڑا راضی ہو گیا خدا کہہ دے بھی میں بڑا امانا سارے کوئی کھوتی جاؤ رہے تھانے ایک بھائی مڑ کے آؤ رہے کھوتی ہم جنہی بھائی وہ کہہ دے میں بڑا تھانے ہو گیا آئیں تو جیڑا ایک باری سے آلا کمرا مصابہ کر لے نا ایک باری وہ مڑ کے آؤ رہے گالی جی کر دے لے میں بس پتا چل کر گیا میں جا میں جاڑ رہا نہیں تینوں ایک کی میں کہا پنجابی کھوتی تو چیڑنے ولیتی گل سجدی ہے میں کیا وہ اچا جرا خدا دی نگاہ وچ اچا وہ اچا جرا کملی والے دی نگاہ وچ اچا جرا خدا دی نگاہ وچ اچا نہیں جرا مصطفیٰ دی نگاہ وچ اچا نہیں بخش صدار تو اچا کر اچا نہیں یقین ہے کہ نہیں اس گل ہاں ویکھو صحابہ نے کیویں اونچائی ملدی ہے اگر مولا میں کی کہا کہ جا میری طرف خوشخبریاں دے کے سیدنا جبریل امین علیہ السلام تشریف لے آقا نے دیکھا جبریل جی اگے کیسا جوتا کیوں ہے اگے سونے میں آیا تھا نہیں جہور اگے میں نے بھیج دیتا کہ کیوں اگے انہوں نے منو فرمایا کہ جا میرا نبی بھی انعام تقسیم کردا تے مبارک باد دیا دوں گا تو جا میری طرفوں بھی انعام میری طرفوں بھی انعام لے جا ماں کے انعام لے کے آئے سن لو انعام والی گا دس بھی کی انعام وہ سارا کہا وہ مبارک ہے رب نے تمہیں انعام دیتا سارے صحابہ ہم تن متوجہ ہو گئے آ کر لگے جی دسو کی ہے رب کا انعام فرمایا کہ قد غفرت لکم قد
قد غفرت لكم. رب نے کہا کہ بے شک رات میں ذکر کرنے والے ہو صبح سحری کے وقت خوش کھجوراں دیاں گٹھلیاں چوس چوس کے روزہ رکھنے والے ہو سارا دن میرے نام دی سر بلندی دے واسطے اور یار دی سر بلندی دے واسطے تلواراں چلا چلا کے دشمناں نوں سننا پکن کرنے والے ہو میں خدا تہاڈے کول راضی ہو کے کہنا کی کہ قد غفرت لکم میں تہاڈے گناہ اچھی کہہ دیو معاف کر دتے معاف اے کون کہندا صبر اے صبر دے آرڈر نے بولو گورنر دے کسے ولی خاص دے کتب دے اے کسے نبی دے آرڈر نے کیڑے آرڈر اچھی کہہ دیو اللہ حق اللہ حق اللہ حق اللہ آنکھوں تو پتا چلے سکھوں تو پتا چلے کسی کو بیٹھوں تو پتا چلے اللہ بابا کہندا باقی کہندا خیر سے اللہ جبریل جی حد ہو گئی ہے جتنی اد سنیا یہ کی نام دتا اگے کہہ دا قد غفرت لکم میں تہاڈے گناہ اگے جی تھوڑا انعام اچھا آقا کی گل ہوئی اگے سونے فیصلہ بہت گناہگار ہوئے بدکار ہوئے سیاکار ہوئے وہ گناہ ستاریاں دی گنتی نال زیادہ ہون زمین دے ذرات نال زیادہ ہون سمندروں دے قطرات نال زیادہ ہون گناہ بھی چھوٹے نہ ہون کبیرہ گناہ ہون اور سردیاں بات پیر دے ناخنے تو لے کے سردیاں بات تک وچ دبیا پیا ہوئے گناہ دے اندر گیا میرے رب نے تے اونوں وی کہا تھا کہ قد غفرت لکم اے روزہ رکھ کے سارا دل تلوار چلاؤ والے یہ تے فاصلہ پا دا گناہگار او دے وچ تے او دے وچ فرق کی ہویا قد غفرت لکم انہاں واسطے بھی تے قد غفرت لکم اگے کیویں اگے رب میرے نے آکھیا سونے کہ جی فیصلہ پا دا گناہگار ہو تیرا کی دا ہو اسلام دا دا ہو کوئی ہوے او ایک واری میرے سامنے آ کے نہیں گل کہہ دے کی بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اے اللہ تو ارحم اکرم راج تنہائی گنہگار بدکار سیاکار اپنے گھر کے کونے وچ وڑیا بیٹا ہے نہ بیوی نو پتا نہ بچیاں نو نہ رشتے داراں نو کہندا کی اے اللہ تو ارحم اکرم تے پے کی دلا دے جانے میں ڈگیا آن دروازے تیرے تے اج توڑ کے مام شہانے او تینوں دعوی ہے او فیصلہ باد دیا گلے ہے او چلے یا گناہ گھر گناہاں دے اندر دبے ہویا او ملکہ کی چاہنا ہے تو گناہ گھر کے اندر واسطہ تینوں اس زلف سونے دا تے رب کر دے معاف خطا جے میں کرے تو معاف خطا تے دس کس در تے جا اے میرے مولا منو گناہ نو معاف کر دے میرے پیغمبر نے فرمایا جبریل میرے رب نے میں وعدہ کر لیا کہ ہاں جدوں کے سونیا تیرے کول بانا کہ میرے کول معافی منگدا تے عالم قانون بنا دے گیا کہ کی بسم اللہ الرحمن الرحیم الا من
تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. محبوبا اللہ تعالیٰ کہنا بھی جڑا سچی توبہ کر لو میں تو انہوں بھی کہنا بھی چل قد غفرت لکم اور انی نہیں او پھر رو پٹ کے کہنا کہ مولا ٹھیک ہے تو میرے گناہ تھے معاف کر دیتے اسرائیل آ گیا میرے کو میری جان کا مکن ہوا تھے میرے کو تو نیکیاں اللہ تعالیٰ فرما دینے پہ گل سونا گیا ہے پھر میری رحمت رو ویکنا کہ جی اچھا پھر ویک میری رحمت رو تو میرے نبی دا نام لے کے آیا اور سچی توبہ تو کیتی ہے میں نے اپنی کبریائی دی قسم ہے تیرے ایک ایک گناہ دے بدلے اور معاف کرتا جاواں تے او دے بدلے وچ نیکیاں لکھدا پر پیڑیا آ تے صحیح میرے دور تے جبریل جی وہ کہ یار یہ گل تے فاصلہ بادیاں نے بھی مل جائے قد غفرت لکم وائی تے اسلامیہ بادیاں نے بھی مل جائے تے مولویاں نوں تے گناہگاراں نوں یہ گل چل ٹھیک ہے اے تو سن چلو قد غفرت لکم سیدنا جبریل امین خدا نے آکھیا بول دے تو چھپائی بیٹھا ہے میرے یار دا دل رنجنا ہو جائے اور بول جبریل کہنا کہ کیوں نے اگے گل سن لگیا صرف یہی نہیں قد غفرت لکم یہ تو سارے دے واسطے ہے پر آ جڑے تیرے یار نے سکیاں کھجورا چوس چوس کے روزہ رکھ کے لڑنے والے انہاں واسطے رب نے فیصلہ ہور کیتا جے کی قد غفرت لکم تہاڈے پچھلے سارے گناہ معاف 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 مولا اگے واسطے فرمایا اگے واسطے اے معلوم معاشرتی آ ہے اصل خوشخبری اے معلوم معاشرتم اے ابو بکر اے عثمان اے علی اے میرے عمر اے میرے نبی دے یارو رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین میں اپنے سونے دیاں زلفاں دی قسم ہے اپنی کبریائی دی قسم ہے تہاڈیاں وفاداریاں نوں لے کے تہاڈیاں جان ساریاں نوں لے کے میں فیصلہ کرتا کی پچھلے سارے گناہ معاف اگے نوں جو کر دے رہوں میں تہانوں پچھاں گا جو کر دے رہو آخر جی جو ایک ہندے نا تھوڑی اکڑ ایک منہ کہنے لگا تارے باہر میں گیا اگر جو دا کی مطلب ویریا لڑتا کیوں ہیریا رب تین مدینے کی سیر رکھ رہا پھر میں تو غریب جہ بننا تو غریب جہ خاندان کا تو میرے نال لڑنا تو گل پوچھ اگر جو دا کی مطلب اگر جو اس نبات کو سوندا میں تو کی ہوندا اچھا زنا بھی آندا چوری بھی آتی ہے میں کہا اچھا میں کہا ان اللہ علی کل شیء قدیر رب ہر چیز اتے میں کہا کہو سنا اتے بھی چوری اتے بھی باقی اتے کون لگا نہیں یہ تو میں خدا دی شان سے نہیں کہندا میں پھڑ جتی میں کہا نبی دی شان سے کہلا صحابہ دی شان سے کہلا بکنا جی سمجھ نہیں ہوگی تو کسی استاد کو سمجھ لا جب تک حدیث کسی استاد کو سمجھ نہیں جائے حدیث کا مطلب سمجھ لیتے اسی واسطے سارے بزرگوں نے کیا کہ بغیر استاد تو حدیث کا پڑھنا گمراہی کا راستہ کھولنا آئے گا میرا سجنا آخر لگے پھر میں کہا رب کا یہ کہنا سی محبوبا مینو اینا پیار آ گیا اینا پیار آ گیا ہوں یہاں کی اکھ میں بن گیا نک میں بن گیا کن میں بن گیا زبان میں بن گیا دماغ میں بن گیا دل میں بن گیا قدم میں بن گیا ہر چیز میں بن گیا کی مطلب کہ یہاں کی اکھ نہیں اٹھے گی میری رضا تو خلاف یہاں کا نک نہیں سنے گا میری رضا تو خلاف یہاں کا کن نہیں سنے گا میری رضا تو خلاف یہاں کا دل نہیں سوچے گا میری رضا تو خلاف یہاں کا دماغ نہیں سوچے گا میری رضا تو خلاف ہوں میری رضا تو خلاف ایک قدم بھی چوک نہیں سکتے میں خدا انہوں سے اعتماد ہے مصطفیٰ نے کہا ربا جب تینی انہوں سے اعتماد ہے تو میں مصطفیٰ نے بھی اعتماد ہے فرمایا کہ جنہوں سے خدا نے اعتماد ہوئے مصطفیٰ نے بھی اعتماد ہوئے ساری دنیا نے انہوں سے اعتماد ہونا کچھ میں نہ ہونا جب خدا دیتے اعتماد نہیں مصطفیٰ دیتے اعتماد نہیں جاوے جہنم دے دعا کرو اللہ صحابہ کی عظمت کے مطابق سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ